هندوستانس منز تشي وار قال پ اوسمت اور ات كبروي سلسله سچ گمت هندوستانس منز بعد زهس بيكاز وانو تاي گاز ات منز اك كشير هندو سو يعقوبي يعني اگو اك سلسله كيا يعقوبي سلسله كبروي سلسله درا بها كش صوفيان هندو سلسله تمنا يعقوبي سلسله اور سچ منسوب گمسكون شيخ يعقوبي سرفي شهيد كوي شيخ يعقوبي سرفي كشير هندو شو اوسمت سو رحمه الله عليه سچ ام سي كون منسوب او سمجتاي گو سري بها اوس تات منا فردوسي سلسله اس گسو نو تور کہ اس ونو کی شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ یوسوس یوس کا سلسلہ سے تعلق تھا وان کبروی سلسلہ سے کا سلسلہ سے کبروی سلسلہ سے اسی تعلق تھا یوسف صوفی اس مت کیا اس مت صوفی بزرگ اور یہ گستاون یاد شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ جوانن مطلب اللہ تعالی ہن ہز کو ساتھ کہ میں صوفی ہن مثال اس نہ بوزا یہ ورا مہ جن چستی رحمۃ اللہ علیہ تمن ہے کیا عقیدہ اس مت کیا ہے اس طرف فکری تمن اس کو کن جائے خطا اللہ تعالی ہن هز كل سات قام من صوفية هند مثال إيش نبوزان يورا وما هيدين جستي رحمة الله عليه تمان هيك ها أكيد رسم كيا غسيت أشتري فكرة تمان سواس كوني كوني جاي خطا لكن كوني سات شو الله تعالى كوني كوني الله قسم شو كفر يوت آسان أور تور شو كام بزر غسا إيش آسان بان صوفي أمي شنو بان تي أكيد تو دا تشي خاسان أور تور شو كام بزر غسا إيش آسان بان صوفي أمي شنو بان تي أكيد تو دا تشي خاسان لكن أم سنزري شو الله تعالى هو من أمي كفر مزكادان أور بدات اسمز باران لیکن ایم سن ذریعہ اللہ تعالیٰ ہمان ایم کفر مزکاران اور بدعت اسمز باران السلام علیکم ناظرین میں آپ کا میزبان تفضل چشتی اور آپ دیکھ رہے ہیں کیجن میڈیا نیٹورک ناظرین کرام کل رات سے ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ گردش کر رہا ہے جو کہ مکتب فکر اہل حدیث کے ایک عالم دین ڈاکٹر منظور صاحب کا ہے اس ویڈیو میں وہ گستاخانہ کلام کر رہے ہیں گستاخانہ باتیں کر رہے ہیں جو گستاخانہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں وہ شاہ حمدان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان کے متعلق کی ہے اور خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی شان متعلق کی ہے ناظرین کرام اسی سلسلے میں ہم آئے ہیں اس عالم دین کے پاس جو کسی تعریف کے اور تعارف کے محتاج نہیں ہیں مولانا شوکت حسین کینگ صاحب آئیے دیکھتے ہیں ان کا رد عمل اس پہ کیا رہے گا اور آگے جا کے اس پہ کیا کاروائی کی جائے گی شوکت صاحب السلام علیکم آپ کا بہت بہت شکریہ کل جو سوشل میڈیا پہ ویڈیو گردش کر رہا تھا اس متعلق ہم آپ کے پاس آئے ہیں کیا رد عمل رہے گا کیا ریئیکشن رہے گا آپ کا ریئیکشن تو یہ ہے کہ میں نے جب وہ ویڈیو دیکھا تو سینڈ کیا جناب ڈاکٹر عبداللطیف کنجی کو جی جو جنرل سیکرٹری ہیں جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر کے ذمہ دار ہیں جی اور اس کے ساتھ یہاں کے علمی برگزیدہ علمی شخصیت جناب نذیر فدا صاحب جی جسٹس جی صاحب کے جسٹس کو اور مجھے یہ بزم توحید کی پی پیر رحمۃ اللہ صاحب جو امام خطیب ہیں بازار مسجد قدم کے ان کا نمبر میرے پاس نہیں تھا میں ان کو بھی وہ سینڈ کرتا ہوں بہرحال ابھی تک ان کا کوئی رد عمل نہیں آیا تو یہ جو گستاخی ہوئی ہے یہ ان لوگوں کے متعلق ہوئی ہے ان اصحاب کے متعلق ہے ان حضرات کے متعلق ہوئی ہے جن کی بدولت ہم مسلمان ہیں ہندوستان میں بھی اور کشمیر میں بھی پروفیسر آرنلڈ علامہ اقبال کے استاد تھے ان نے لکھا ہے کہ 90 لاکھ لوگوں نے حضرت خواجہ معین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی دست حق پر اس پر بیعت کی جی نواب سید صدیق حسن خان بھوپالی محدث اہل حدیث نے حضرت خواجہ معین چشتی کو حضرت یعنی پیر شیخ سید عبدالقادر جیلانی کے بعد مجدد مانا ہے جی نواب صاحب کی کتابیں ہمارے سامنے جی اور ان کی تجدیدی کارنامے اور ان کی وسعت اس کا ہم کوئی اندازہ نہیں کر سکتے ہیں نزلت الخواتل کے علامہ عبداللہ لکھنوی خواجہ معین الدین اوستی جی میاں ندوی اور خود تاریخ دعوت عظیمت کے ایک جلد 4 میں حضرت مولانا علی میاں ندوی صاحب نے بھی حضرت شاہ حمدان اور دیگر خدمات میں بھی ان کے کارنام اور ان کے اسلام کے ذریعے ان کے خدمات کا اعتراف کیا ہے بلکہ آج کل جس شخصیت کو سب مانتے ہیں شاعر مشرق جی حکیم الامت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے ان کے متعلق جاوید نامہ میں جی سید السادہ سادہ علی اجم دشت و میاں مار تقدیر امم جی خطہ راں شاہ دریا آستین داد علم و سنت و تہجد
اور یہ بیچارہ ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں کہ انہوں نے بدعت وہ بدعتی تھی حالانکہ ان کی تصانیف سبحان اللہ ایسے برگزیدہ محدث اور عالم اور ایسی قربانی دینے والے جس کے ساتھ 700 سادات کشمیر آئے اور یہاں اسلام کے چپے یہاں کے چپے چپے پر اسلام کی اشاعت کی ٹکر تھی وقت کے حکمران تیمور کے ساتھ پھر جب کشمیر آئے اور سیاحت کے ساتھ اسلام کی اشاعت کے ساتھ وہ بہت بڑی مصنف تھی ذخیرۃ الملوک یہ کہتے ہیں نا بدعتی تو انہوں نے لکھا ہے بدعتی کتاب النار وہ دو آگ کے کتے ہیں جو بدعتی ہوں اور ایسا موحد اولیاء اللہ میں حضرت شاہ حمدان سبحان اللہ کہ اوراج فتحیہ بے شک ہمارے سامنے ہے نسخہ توحید کس طرح انہوں نے توحید بیان کیا ہے اور دیگر رسائل میں رسالہ خواتیہ میں ہے رسالہ فتوتیہ ہے وغیرہ میں انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ توحید کے توحید کو اجاگر کیا ہے اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ اگرچہ رحمۃ اللہ صاحب تصنیف و طالبہ زیادہ نہیں تھے بس ایک دیوان ہے ان کے ساتھ منسوب لیکن ان کے خلفائے کرام خواجہ قطب الدین بختیار کے بابا فرید گنج شکر شیخ نظام الدین اولیٰ نصیر الدین محمود چراغ داری علاء الدین صاحب القلیری اور پھر صدیوں کہ علماء دیوبند جو ہیں وہ اسی سلسلے صاحب لے کے ساتھ وابستہ ہیں اور فخر کرتی تھی بے شک اعلیٰ حضرت کی بات چھوڑو جی وہ تو تھے ہی سلسلے صوفیہ یعنی تصوف کے امام تھے بے شک لیکن علماء دیوبند کو بھی فخر ہے کہ ہم صابری چشتی ہیں بے شک خان صاحب قاضی سلسلے کے ساتھ وابستہ تھے بے شک جب یہ لوگ حضرت خواجہ معین الدین چشتی جو تھے وہ پرورده تھے حضرت غوث اعظم شیخ سید القاجیلانی کے ہم اسد بھی تھے ان کے جن نے آخری الفاظ فرمائے التوحید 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 اجماع الکل اور کشمیر میں جس ہستی نے حضرت شاہ حمدان کے بیت یہاں اشاعت کی اسلام کی چپے چپے پر مسجدیں بنوائی خانقاہیں بنوائی وہ حضرت میر سید محمد حمدانی تھی اور میر محمد حمدانی رحمۃ اللہ علیہ کے خاص الخاص خلیفہ تھے حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی جن کا کلام یہ لوگ بھی پڑھتے ہیں بے شک بے شک اور جنہیں فرمایا توحید کے متعلق کن رے بوزک کن نو روزک ام کن رن کوتا جد جلاو عقل تو فکر تد کو سوزک کئی ماجو کیا چھپ سو دریا اسی کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جناب حضرت شیخ الاسلام علامہ بابا داؤد خاکی رحمۃ اللہ علیہ نے جو کسی نے لکھا ورد المریدین درشان حضرت محبوب العالم شیخ مقدوم اس سے پہلے انہیں کسی نے ضروری یہ لکھا عقائد کیا ہونے چاہیے توحید کیسا ہونا چاہیے توحید میں راست کتنا ہونا چاہیے انسان اور جو یہ تصوف ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے یہ ایمان کا ایک جز ہے حدیث جبریل میں ہے مل احسان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام نے پوچھا تو حضور جب جا انت عبد اللہ کنک تلا فإن لم تکن تلا فإنه یراک جو پرانے سلفی تھے نواب صاحب ہوں یا سید نذیر حسین محدث دہلوی ہوں یا میر ابراہیم سیالکوٹی ہوں یا وغیرہ وہ ایسی باتیں نہیں کرتے تھے اور کشمیر میں بھی ایسا نہیں تھا مثلاً غربا اہل حدیث شدت میں پائے جاتے تھے کہ ان میں شدت ہے لیکن ان کا بانی جو ہے انور صاحب شوپیانی ان کا کلیات حال ہی شاید انور نہیں نہیں انور شیخ شوپیانی صاحب تو جو ڈال دگر میں جو نے بیاں ڈالی تھی تو ان اس میں حضرت شاہ حمدان کی ایک منقبت ہے اس کلیات میں ماشاء اللہ حال ہی میں فضا نذیر فضا صاحب نے مجھے وہ نسخہ بھیجا منقبت العلی ثانی اور کیا کہ دین کا بہار کس کا اسے ان نے یہاں اس پج مرد سرزمین اسلام کے اسلام کو بھاگو اسلام کو دین کے ایک روشن اور دلکش باغ میں تبدیل کر دیا اور اسی طرح مولانا غلام نبی مبارک کہ یہ عادت تھی کہ کبھی نہیں انہیں حضرت غوث اعظم شیخ سید القاجی جیلانی یا حضرت امام اعظم کے اس مبارک کے سلسلہ رحمۃ اللہ نہیں پڑھا بلکہ رضی اللہ عنہ پڑھا مثنوی نو پیکر ابھی میرے سامنے تھی اور ہر تحریر میں وہ گواز میں بھی رضی اللہ عنہ کے پر پیران پیر کہتے تھے مولانا محمد ابراہیم مولانا محمد صادق سیالکوٹی نے کیا ہے وہ صلاۃ الرسول میں پیران پیر کہہ کے ان کا کہا اور خود شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے
حضرت پیران پیر شیخ سید عبدالقادر جیلانی جس کے ساتھ کشمیر کی بہت عقیدت وابستہ ہے تو ان کو فرمایا ہے کہ ان کی جو کرامات ہیں وہ حج تواتر کو پہنچے اور اعتراف کیا اس سلسلے کے بانی کا جس سے شاہ ہمدان وابستہ تھا شیخ نجمی احمد کبرا چنانچہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ فتوی ابن تیمیہ جلد دوم اسی سلسلے کے ساتھ وابستہ تھی وہاں ان نے اس خوارزم شریف میں شہادت پائی چنگیز خان کے ہاتھ اور اس بعد میں شاہ ہمدان اسی سلسلے کے چھٹے مرشد تھے جو نے یہاں اسلام پھیلایا جامع الکمالات حضرت شیخ یعقوب السلفی اسی سلسلے کے ساتھ وابستہ تھے جو نے ابن حجر عسقلانی ابن حجر مکی سے حدیث کی تعلیم پائی تھی اور مجدد عرب ثانی شیخ احمد فاروقی سرہندی نقشبندی جو نے دین الہی کا خاتمہ کر دیا ہندوستان میں تو وہ ان کے استاد حدیث تھے اور سلسلے کبرے میں ان کے مرشد تھے شیخ اکمل الدین مرزا محمد کامل بیخانی بدخشی کے جو تقریباً 80,000 اشعار ہیں اس میں بحر الاجفان یا خواجہ حفیظ اللہ نوشہری ان کی کتابیں دیکھو کیا ہو توحید کے بارے میں کیا ان کا توحید کتنا راسخ تھا اور ان لوگوں کو پھر بدعتی کہنا ان لوگوں کے خلاف زبان درازی کرنا میں کہتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کو معافی مانگنی چاہیے ورنہ یہ مسئلہ طول کھائے گا ٹھیک آپ کو پتہ ہے میری ذات کا بلیر سے پوچھیں گے تو کہیں گے وہ کیا ہے وہ دیوبندی ہے وہ وہابی ہے ان سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے وہ بدعتی ہے وہ بریلوی ہے اور بفضل اللہ جماعت اسلامی وہ کہیں گے ہاں صاحب اہل علم ہے اور باقی بھی کہیں گے اہل جس دوستوں کو بھی اعتراف ہے ان کے ساتھ دوستی بھی ہے لہٰذا میں کہتا ہوں کہ ہم کو یہ چاہیے ہمارے علماء کو جو اس مسئلے کے ساتھ زیادہ وابستہ ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ ایک وفد بنائے تو جناب مولانا غلام محمد صاحب بٹ کے پاس جائیں جو سد جمعیت ہیں مولانا پیر رحمت اللہ صاحب اور مولانا مبارک صاحب کے فرزند جی مولانا مبارک صاحب جی میرواز کشمیر مولانا عمر فاروق صاحب جی میرواز کشمیر مولانا ریاض احمد ہمدانی صاحب مفتی اعظم ریاست اور مولانا رحمت اللہ صاحب قاسمی القاسمی اور یہ ہیں زالدگن میں پتہ نہیں اب ان کا کون ہے اہل علم میں تو وہ یہ ہیں فضا نذیر صاحب اور باقی جو ہیں ان کے پاس جائیں ان کو سمجھائیں کہ یہ جو آپ نئے نئے مبلغ آئے ہیں جو فیس بک پر چڑھتے ہیں جنہوں نے یہ فیس بک کاروبار بنایا ہے ان سے کہیں کہ ایسا نہ کریں ہمیں بھی چاہے ہم زبان ہمارے علماء کو بھی جائیں چاہے کہ احتیاط برتیں اور اس سلسلے میں باضابطہ ان کے علماء کے علماء اہل جس جو سلفی علماء ہیں ان کے ساتھ رابطہ قائم کر کے ایسے بے لگام نوجوان کو لگام دی جائے مجھے پتہ سمجھتا ہوں سہو ہو گیا ہے خطا ہو گئی تو ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ مولانا شوکت حسین کنگ صاحب جن کا یہ کہنا تھا آخر میں ان کو معافی مانگنی چاہیے تو بنے رہیے کے جی این نیٹورک کے ساتھ اپڈیٹس ہم آپ تو دیتے رہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ